اور دوستو سب نے السلام علیکم. میں معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہنا چاہوں گا اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہوں گا کہ جن نے اتنی شاندار کامیابی دلائی. اور یقینی طور پہ میں آواز دیتی اور لوگوں نے لبیک کیا, یہ تھوڑی بھرپور محبت اور عقیدت کا بڑا واضح ثبوت ہے. اور محبت کا جواب انشاءاللہ محبت نال ہی ملے گا. مینوں امید ہے کہ احمد اقبال صاحب ایم پی اے حلقہ ضرور تاری خدمت کریں گے بھرپور طریقے دے نال, اور یہ جڑا اتحاد ہے یہ رنگ لیائے گا. ساری سیاست جڑی ہے حبل وطنی دی سیاست ہے, اتفاق و اتحاد دی سیاست ہے. اور میں یہ بھی گل دسنی چاہواں گا, سب تو زیادہ عزیز جڑا ہے وہ علاقے کا مفاد ہے اور علاقے کے مسائل نے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ ضرور ثمر ملے گا لوگوں. میرا خیال ہے کہ انتہا پسندانہ جو رویے نے انہوں نے خاتمے واسطے اور گڈ گورننس کے فروغ واسطے آصف اقبال صاحب اور انہوں نے قیادت جڑی ہے سارے ہاتھوں کو مضبوط کرے گی. اور ان شاء اللہ جڑا سارا اکٹھے آنا ہے یہ مخلوق خدا کی بہتری واسطے فائدے واسطے ہوئے گا. اور میں امید کرنا کہ انشاءاللہ اے جڑا ساڈا اس گل تے اتحاد ہے کہ علاقے دی خدمت اور مخلوق خدا دی بھرپور خدمت, اور انشاءاللہ یہ اتحاد جڑا ہے رنگ ضرور لے گا. اور اللہ تعالیٰ علاقے کرم رکھے اور انہوں نے بھی جس جذبے دے نال آئے نے اللہ استقامت عطا فرمائے. اور آخر دے وچ پھر میں یہ کہنا چاہواں گا کہ یہ اللہ نے جڑی کامیابی عطا فرمائی ہے, اگر تسی یہ محبت نہ کرتے تسی, تمہیں پتہ ہے کہ ماحول اس قسم دا سی, ایک جنون سی, ایک نفرت دا ماحول بڑا بنایا گیا سی, اندر وچوں تسی نکل کے تے جس انداز دے نال جس طرح والہانہ محبت دے رنگ دے وچ تسی رنگ چاڑیا, مینوں امید ہے کہ ان شاء اللہ بس آخر اس دعا دے نال کہ اللہ تعالیٰ سب دا حامی ہوئے اور اللہ تعالیٰ سب دا ناصر ہوئے. ہمارے میں Please, good luck.